बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहल खाना को अपनी हिफ्ज़ो मान में रखा हुआ हो। आज बरोज़ मंगल, ताकत और सियासत के खेल में आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का दूसरा बड़ा इम्तिहान है। जी हाँ, एक उनका इम्तिहान था इतवार के रोज़, जो उन्होंने 7 तारीख को जलसा करना था, वो जलसा किया और बड़ा तगड़ा जलसा किया और अवाम का अच्छा बड़ा क्राउड उन्होंने इकट्ठा किया। चाहे इसके सुहेल आफरीदी की तकरीर बड़ी मुदब्बराना थी, लेकिन कुछ लोगों की तकरीर बहुत ही ज़्यादा अग्रेसिव थी, जिसमें से ये सबसे बड़े जी शाहिद खटक साहब थे मौजूद, जिनकी इस तकरीर का इतना रद्द-अमल हुआ कि पिछले 2 दिन से प्रेस कॉन्फ्रेंस ही नहीं रुक रही। पूरे के पूरे सेटअप की प्रेस कॉन्फ्रेंस ही नहीं रुक रही। क्या फैसल वाडा साहब, क्या मरियम औरंगज़ेब साहिबा, क्या अता तारड़ साहब, क्या ख्वाजा आसिफ साहब, कौन-कौन सा बंदा प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं कर रहा और बार-बार प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहा है कि इस हद तक लगी हुई है। उसके बाद इम्तिहान का प्रोसेस ये था कि अगले दिन यानी कल सोमवार के रोज ये तमाम अफराद जो उस पेशावर के जलसे के अंदर मौजूद थे, उसमें जो पार्लियामेंटेरियंस थे जिनका कौमी असम्बली के साथ ताल्लुक था, वो कल कौमी असम्बली के इजलास में शरीक थे और शाहिद खटक साहब थे उसमें शामिल, बैरिस्टर गौहर और दीगर ये तमाम अफराद मौजूद थे और KPK की दीगर क्यादत भी उसके अंदर मौजूद थे। और वो तमाम के तमाम असम्बली के इजलास के अंदर इमरान खान साहब की पाकिस्तान के झंडे के साथ लगी हुई तस्वीर के साथ वो मौजूद थे और प्रोटेस्ट भी कराते रहे। इम्तिहान का जो फाइनल राउंड वो ये था, ये 2 इम्तिहान थे, इतवार के दिन जलसा और दूसरा मंगल के दिन क्या होगा, जब सब तरफ से ये कह दिया गया था कि इमरान खान साहब से मिलने पे पाबंदी लग गई है। इमरान खान साहब की बहनें अव्वल तो आएँगी नहीं, आएँगी तो पहले नाके के अंदर रोक दी जाएँगी और पता नहीं मारना, पीटना और पता नहीं क्या-क्या चीज़ें रगड़ दिया जाएगा, ये कर दिया जाएगा, मानस इमरान खान ही है और फिर उसके अलावा कोई ये तमाम चीज़ों का ये दूसरा इम्तिहान आज है। जब आज अडयाला के अंदर इमरान खान साहब की मुलाकात है, जिसकी लिस्ट जारी हो चुकी है और इसमें कोई शक नहीं, आज का दिन बहुत अहम है। इमरान खान साहब से मुलाकातों के लिए बैरिस्टर गौहर साहब, सलमान अकरम राजा साहब, इंतज़ार हुसैन पंचोता, लाल बादशाह व बशर रहमान, अब्दुल रहमान राजा के नाम पर मुश्तमिल लिस्ट जारी की गई है। उस मौके पर जो फाकी बुजरा, अता तारड़ साहब, फैसल वाडा साहब मुलाकात बंद होने का बता चुके हैं। अब इमरान खान से मुलाकात तहरीक साहब ने कैसे करनी, ये आज डिसाइड होगा और यही नहीं, आज इमरान खान साहब से उनकी बहनों की मुलाकात का भी दिन है। ठीक है जी। और आज पता चलेगा जी रियासत क्या बिहेव कर रही है, क्योंकि तरक्की का सूरज तो कल तुलू हुआ था, लेकिन उसमें कुछ गिरफ्तारियां वगैरह, कुछ FIR वगैरह, कुछ ये तो सब पता चल सका। उसमें जस्टिस जहांगीरी साहब के हवाले से भी कोई खबर है, वो भी मैं आपको बताता हूँ। लेकिन बहरहाल रात को बाकायदा नुमाइंदगी की उन्होंने जी, और फिर मौजूद थे शाहिद खटक साहब पार्लियामेंट के बाहर रात के अंधेरे में। उन्होंने फिर अपना पैगाम रिकॉर्ड कराया। उनसे पूछा गया कि कल आप अडियाला जेल में इमरान खान साहब से नहीं, आज इजहार यकजहती के लिए जाएंगे? उनकी बहनों ने कहा बिल्कुल इमरान खान साहब की बहनों के साथ इजहार यकजहती के लिए हम जाएंगे। रही बात मुज़ाकरात की, तो इमरान खान साहब ने मुज़ाकरात के लिए महमूद खान अचकज़ई और अमर राजा नाज़र अब्बास साहब पर मुश्तमिल कमेटी बनाई है, यही फैसला करेंगी। रही बात सुनामी, अब इतवार को, कमिंग इतवार को उसकी क़यादत सुहेल आफरीदी की क़यादत में कोहाट से टकराएगी और एक सुहेल आफरीदी एक सियासी वर्कर है। ये शाहिद खटक साहब का शाहिद साहब ने इतनी सख्त तकरीर, मैंने बोला पूरे के पूरे सिस्टम को इरताश में मुब्तला किया। और वो क्या कह रहे हैं, कहते हैं मैंने कोई ऐसी गलत बात बोली थी, मैं इससे सख्त जवाब दे सकता था, मुझे देना भी आता था। वो कहते हैं एक सियासी वर्कर है सुहेल आफरीदी, इसको पता है कि तकरीर कैसे करनी है, कौन सा जुमला कहां से उठाना है, वो इन चीज़ों का मास्टर है। PDM जमातों की ख्वाहिश है कि टकराव चलता रहे, इसका नुकसान पाकिस्तान और PTI को हो रहा है। जब से सुहेल आफरीदी सीएम बने, इन्होंने कोई लूज बॉल नहीं खेली। इमरान खान ने मुज़ाकरात के लिए महमूद खान अचकज़ई और राजा नासिर अब्बास पर कदम कमेटी बनाई हुई है। पिशावर जलसे के हवाले से मैं बता दूं कि क्राउड हमसे 2 कदम आगे चल रहा था, हमने बड़ी मुश्किल से उन्हें रोका है। हम नहीं चाहते कि इस मुल्क में टकराव हो, ये उन्होंने बोला। रही बात उसकी, उन्होंने कहा आज फिर पार्लिमानी पार्टी का इजलास दोबारा होगा और हम अडयाला उसी रूटीन में जाएंगे जैसे हम जाते हैं। हम सियासी जमातें मुज़ाकरात चाहते हैं, लेकिन उनके साथ जिनके पास इख्तियार मौजूद है। ये तमाम चीज़ें तो लो जी, पता चल गया कि आज एक अदर सीन अडयाला जेल के बाहर शाम तक एक क्रिएट होना ही होना है। पार्लियामेंटेरियंस पहुंचे होंगे, वो 6 अफराद पहुंचे होंगे। अब देखते हैं उधर किस तरीके से इस्तेमाल किया जाता है। डंडा, लित्तर, छित्तर, ये सारे लफ्ज इस्तेमाल किए गए हैं जी। वहाँ तो ये चीज़ हो गई ना, मतलब इसके अलावा कुछ यहाँ से। अब फिर जो पैगाम आ रहे हैं सर, वो सुने जी। मैं एक के बाद एक बता, एक उस्ताद और शागिर्द, मुजीबुर रहमान शामी साहब को हमेशा उस्ताद कहते हैं, वो मेरे भी उस्ताद हैं। कामरान शाही साहब भी उनके उस्ताद की तरह, बड़े बुजुर्गों की तरह, वालिद की तरह इज्जत करते हैं। दोनों की सोच का फ़र्क देख लें।
کامران شاوی صاحب کہتے ہیں کہ ملاقاتیں بند، ٹویٹر بند، قومی اسمبلی سینٹ پنجاب اسمبلی سے اپوزیشن لیڈر فارغ، اب بوائلنگ پوائنٹ آ گیا ہے۔ عمران خان نے معافی نہیں مانگنی نہ مانگے، ڈیل نہیں کرنی نہ کریں، یعنی معافی کا بھی مطالبہ ہے، ڈیل کرنے کا بھی مطالبہ ہے۔ مشورہ ہے سیاست سے تھوڑی دیر کے لیے بریک لے لیں، یعنی سسٹم کو عمران خان صاحب اس وقت نہیں چاہیے، وہ یہ کہہ رہے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی میرے اور ان کے استاد جو ہیں مجیب الرحمان شامی صاحب، وہ کہتے ہیں سیاست قانون کے تابع نہیں چلتی، سیاست قانون کے تابع نہیں چلتی۔ ایسے مائنس ہوتے تو آج نواز شریف نہ ہوتے، نہ کوئی بھٹو اور نہ کوئی بے نظیر کو یاد کرتا۔ سیاست میں عوام کی رائے فیصلہ کن ہوتی ہے، عوام کسی کو مسترد کرے تو وہ مسترد ہوتا ہے، ادروائز کوئی مسترد نہیں کر سکتا۔ تو کسی کو اگر کوئی غلط فہمی ہے تو اس حوالے سے غلط فہمی نکال دے۔ ہاں، رات کو ایک پروگرام تھا محمد مالک صاحب کا، اس میں رانا ثناء اللہ صاحب موجود تھے، اور رانا ثناء اللہ صاحب نے 2.5 سال عمران خان صاحب کو جیل میں رکھنے کے بعد انہوں نے نیا امکان ظاہر کیا عمران خان صاحب سے متعلق۔ وہ کہتے ہیں بانی پی ٹی کے خلاف غداری کے مقدمے کا امکان رد نہیں کیا جا سکتا۔ تو اس طرح بھی سوچا جا رہا ہے کہ عمران خان صاحب پر غداری کا، جی ہاں، وہ مقدمہ درج ہو جائے، آرٹیکل 6 جسے کہتے ہیں۔ اس کے لیے بھی خیر ایک اجازتیں بڑی جگہ سے ریکوائرڈ ہوتی ہیں، ایسا آسانی، لیکن وہ یہ کہنا ہے سسٹم جب اپنے مطلب کا تو پھر کس طریقے سے بھی بات کی جا سکتی ہے، پھر تو کسی طریقے سے بھی سچویشن کو گزارا جا سکتا ہے۔ بہرحال سسٹم کے ایک بہت زبردست قسم کے آدمی محسن نقوی صاحب، وہ پی ایس ایل کی تقریب رونمائی کے بعد وہ پہنچے سیدھا برطانوی حکام کے پاس، فارن آفس کے پاس گئے، اور وہاں تو سب سے پہلے ان کی بڑی تلاشی ہوئی، ان کی گاڑی کی بڑی تلاشی ہوئی۔ میں کہ لائٹیں کہاں کہاں نہیں ماری، وہ ایک پورا منظر تھا، پوری ویڈیو جاری ہوئی تھی۔ تو وہ پہنچے ہیں شہزاد اکبر صاحب، عادل راجہ صاحب، اور کہا جا رہا ہے کہ عمران ریاض خان صاحب کے پاکستان حوالے کرنے سے متعلق بات ہے۔ پتہ نہیں اللہ یہی نہ کرے ان کے جہاز میں ساتھ بیٹھے تھے، لیکن یہ ممکن نہیں ہے، ان تینوں کو لانا ممکن نہیں ہے، کیونکہ آلریڈی ان کے اوپر اتنی ایف آئی آر ہے، ان کو بہت اچھے سے پتا کہ پاکستان میں جس کے اوپر ایف آئی آر اس کے ساتھ کیا ہو جاتا ہے۔ پاکستان میں غائب کرنا، کسی کو مجذوب کرنا، کسی کو بولنے کے لائق نہ چھوڑنا، کسی کو بالکل یہ کر دینا تو کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ تو ابھی ادھر یہ والی ہوگی چیز، لیکن بہرحال محسن نقوی صاحب نے وعدہ کر کے ادھر سے گئے تھے کہ وہ بھی وارن کر دیں کہ عنقریب بند ہونے، ان کے بٹن ادھر موجود ہیں، یہ تو فیصل باڈا صاحب نے کہا تھا، ان کے بٹن ادھر موجود ہیں تو ہم سب سے ادھر نبٹ لیں گے۔ تو یہ تو رات کو ایک کوشش کرنے کے لیے محسن نقوی صاحب کہے ہوئے تھے۔ اب آتا ہوں حامد میر صاحب کے۔ حامد میر صاحب نے کمال کر دیا کل، میں کہہ رہا ہوں کمال کر دیا۔ کچھ چند افراد جن کے کندھوں پہ واقعی صحافت کا بوجھ ہے نا، بوجھ ہے، ان میں حامد میر صاحب کو میں شامل کرتا ہوں، میں شامل کرتا ہوں۔ انہوں نے وہ کام کیا ہے کل جو کوئی نہیں کر سکا، ان حالات میں تو نہیں کر سکا، ان حالات میں نہیں کر سکا۔ حامد میر صاحب نے جیو ٹی وی پر نہ 2 تقریریں چلائی، ایک انٹرویو چلایا میاں محمد نواز شریف صاحب کا، جس میں وہ انڈین چینل کو آرمی کے خلاف، آرمی کو خلاف بیان دے رہے ہیں، جی پاکستان کی فوج کے خلاف، اور بہت سخت بولے ان کیا ڈیوٹی، ان کا کیا ہے، ان کا کیا ہے، ان کا کیا ہے، کیا ہے۔ کچھ بھی نہیں بولتے عمران خان صاحب، جو وہ بولے۔ سوال کر رہے ہیں کہ نواز شریف سیکورٹی رسک نہیں ہے، یہ انہوں نے بتایا۔ پھر انہوں نے 1965 کا یا 1967 کا یا 1962 کا محترمہ فاطمہ جناح صاحبہ کی تقریر پارلیمنٹ میں چلا دی، کیونکہ ان کو اس لیے غدار کہا گیا تھا کہ انہوں نے ایوب خان صاحب کے خلاف الیکشن لڑا تھا، اور انہوں نے پارلیمانی نظام کی حمایت کی تھی صدارتی نظام کی جگہ، انہوں نے وہ تقریر بھی سنا دی۔ میں کہہ رہا ہوں بڑی بات ہے، ریئلی میں اس کو بہت اپریشیٹ کرتا ہوں، کیونکہ جس طریقے سے پرائم ٹائم کی لائنز آ رہی ہوتی ہے نا، وہ ریسٹرکشن بڑی ہے، یہ بڑی بات ہے۔ وہ کہتے ہیں عمران خان صاحب کہ حامد میر صاحب کہ عمران خان صاحب کو فوج کے سربراہ کا نام لے کر ان پر تنقید نہیں کرنی چاہیے تھی، لیکن عمران خان کے دور حکومت میں نواز شریف بھی فوج کے سربراہ کا نام لے کر ان پر تنقید کرتے ہوئے باجوہ صاحب گجرانوالہ کی تقریر، جس کے بعد ان کی تصویر دکھانے منع ہو گئی تھی نا، اس کے بعد ان کی تصویر ٹی وی پہ منع ہو گئی تھی نواز شریف صاحب کی،
کہ آپ ذمہ دار ہیں، آپ ذمہ دار ہیں، آپ ذمہ دار ہیں. وہ کہتے ہیں اس وقت کے وزیر اعظم شیخ رشید جس قسم کے بیانات دیتے تھے ویسی بیانات آج کل وزیر مملکت طلال چودھری صاحب دے رہے ہیں. تو یہ کوئی نئی چیزیں پاکستان نہیں دیکھ رہا، پاکستان تمام چیزوں کا وٹنس ہے. اور آخر میں خبر سن لیں جی، وہ کوئی اور نہیں دیتے جی، حسن ایوب خان صاحب دیتے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں جی فارغ ہو گئے طارق محمود جہانگیری صاحب، جسٹس طارق محمود جہانگیری صاحب. ذرا جو ان کی ٹون سنیں پھر آپ کو اندازہ ہوگا. انہوں نے کہا کالا چشمہ لگا کر معزز بن کر عدالتوں میں خود کو انقلابی ظاہر کرنے والے طارق محمود جہانگیری صاحب کے لیے افسوسناک بلکہ تباہ کن خبر یہ ہے کہ ایچ ای سی کی رپورٹ اسلام آباد ہائی کورٹ میں جمع ہو چکی ہے. آج ایک بار پھر ان کے سنہری دور طالب علمی کی عظیم جعلی کاریگری کا وہی اعلان ہونے والا ہے جو پہلے ہو چکا ہے. جامعہ کراچی کی فراہم کردہ تفصیلات بتائیں، موصوف اکیلے ہی جعل سازی کے تاج نہ پہنے ہوئے تھے بلکہ اس سال ان کے علاوہ بھی طالب علموں میں فنکارانہ جذبہ بیدار تھا. نتیجہ یہ ہو کر طارق صاحب کی طرح ہی 3 اور ہونہار طلبہ کی ڈگریاں بھی منسوخی کی نظر ہو چکی ہیں. کیسی مزیدار بات ہے. فیصلہ کل آنا حسن ایوب صاحب کو بھی پتا ہے نا مزیدار چیز. تو غصہ ہے ان کی اس ٹون میں. یہ عام صحافی ہوتے اس طرح بات نہیں کر سکتا. یہ صحافی اپنے سائیں کے پیچھے بات کر رہا ہے، اور سائیں کو نہیں مجھے اور آپ کو پتا. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.